जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सरदार असलम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक डेवलपमेंट आज जो ताज़ा हुई है वो ये है कि उस्मान डार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तो ये जो पहले मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती रही, ये उसी तरह की है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, लेकिन थोड़ा सा इसको जो है ना उन्होंने चेंज किया है। पहले मीडिया के ऊपर आते थे या प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रेस क्लब में जाते थे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाने के लिए। तो इस दफ़ा थोड़ा सा मुख्तलिफ ये है कि एक सहाफ़ी के घर उनको बुलाया गया चाय की प्याली के ऊपर, और वहाँ जाकर उनको उनसे कहा गया, जो उनको स्क्रिप्ट दिया गया था कि वो पढ़कर सुनाया जाए, तो उन्होंने पढ़कर सुना दिया। उस्मान डार जो है उसके ऊपर किसी को कोई गिला और शिकवा नहीं है, बल्कि पूरी जो इस वक्त पीटीआई है वो भी उस्मान डार के ऊपर कोई गिला और शिकवा नहीं कर रहे, चूँकि उस्मान डार के ऊपर जो जुल्म, जो तशद्दुद, जो बर्बरियत हुई है उसके साथ या उसके ख़ानदान के साथ जो गुजरा है वो सबको पता है। पहले जो उस्मान डार के घर के ऊपर हमला किया था स्टेट की तरफ से, तो वो सब लोगों ने देखा, और जो सलूक उसके घर वालों के साथ हुआ वो भी सब लोगों ने देखा। ख़ास तौर पर उनकी वालदा के साथ जो सलूक हुआ, जो 80 साल की खातून है, उसको रेप तक की धमकियां जो हैं वो उनको दी गई। उनकी बहनों के साथ जो सलूक हुआ, उनकी वाइफ के साथ जो सलूक हुआ, उनके बच्चों के साथ जो सलूक हुआ, उनके घर को तोड़ा गया। फिर उनकी फैक्ट्रियों को जो है सील किया गया, 5000 आदमी उसमें से बेरोज़गार हुए, हत्ता कि उनके घर तक को सील कर दिया। ये इस तरह का जुल्म, इस तरह का जबर ये रियासतें कहाँ करती हैं? तो रियासत तो होती है माँ के जैसी, तो ये रियासत को अगर आपको नज़र आ रहा है कि सलूक माँ के जैसा है तो आप देख लें। इस तरह के जबर के सामने भी वो डटा रहा। 5 महीने हो गए, 9 मई के वाक़यात को 5 महीने हो गए। उस्मान डार का पीटीआई के ख़िलाफ़, पीटीआई रहनुमा के ख़िलाफ़ कोई एक ट्वीट, कोई एक वीडियो, कोई एक बयान आज तक मंजर आम पर कोई नहीं ला सकता। बल्कि अगले दिन का ही उसके भाई का बयान, जो उमर डार का बयान है कि हमारे भाई के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, उसके ऊपर जुल्म और जबर की आखिरी हद तक की जा रही है, वो भी आपके सामने। और फिर उसके बाद 25 दिन से उस्मान डार लापता है, कराची से हुए थे, और ख़ुद इनका जो बयानिया का तोड़ है वो वहाँ के निगरान जो वज़ीर दाखिला है उन्होंने कर दिया था कि उस्मान डार को हमने कराची से गिरफ़्तार किया है, और उस्मान डार के ऊपर केसेस थे, हमने उनको गिरफ़्तार कर लिया। अब उस्मान डार अचानक जो है वो एक सहाफ़ी के घर नमदार होते हैं, और वहाँ वो आकर कहते हैं जी मैं सियासत भी छोड़ता हूँ और मैं जो है वो पीटीआई को भी छोड़ता हूँ। ये सारा जितना भी मामलात है जो भी है, ये सारे पीटीआई चेयरमैन ने कराए। तो ये इस तरह के जो सिस्टम है ये और भी मज़ीद हो सकते हैं। उसमें फ़ारूक हबीब हैं, उसमें हमारे शेख रशीद साहब हैं, और दीगर बहुत सारे लोग हैं जो इन्होंने अगवा किए हुए हैं, और उम्मीद आगे भी यही की जा सकती है कि इसी तरह की स्क्रिप्ट के साथ उनको भी किसी वक्त मंजर आम पर लाया जाएगा। तो ये इस तरह का जो जुल्म होता है, जो जबर होता है, इसकी कोई हैसियत नहीं होती इस तरह के बयानों की, और ना ही अदालतें इसको मानती हैं, चूँकि ये इस तरह के बयान जो जबर और बर्बरियत के साथ दिए जाते हैं, कोई भी इनको मानने के लिए तैयार नहीं होता। तो पीटीआई ने भी यही कहा है कि भाई इसकी मज़म्मत की है, और उन्होंने कहा जी कि वही पुराना तरीका है और वही सारा सिस्टम जो है वो किया जा रहा है, तो पीटीआई को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस तरह के बयानी ये मज़ीद बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे कोई कौम को वरगला नहीं सकते। अवाम जानती है, अवाम को मज़ीद इससे जो है वो खान साहब का बयानिया तगड़ा हो रहा है, अवाम के अंदर मज़ीद इसमें गम और गुस्सा पाया जा रहा है, और अवाम इनको इलेक्शन जब ये होंगे तो इंशाअल्लाह ताला इनको अवाम बताएगी कि आपके साथ अवाम करती क्या है। उस्मान डार ने भी आखिर में ये बता दिया कि भाई मैं तो पार्टी छोड़ रहा हूँ, मैं तो सियासत भी छोड़ देता हूँ, लेकिन मेरे सियासत छोड़ने और पार्टी छोड़ने से क्या होगा? सियालकोट की पूरी आवाम जो है वो इमरान खान के साथ है। इमरान खान जिसको भी वोट टिकट देगा, अवाम ने वोट उसी को देना है। लेकिन ये जो जुल्म है, हर आदमी तो इसके सामने नहीं ठहर सकता। उससे जो बयान दिलवाए गए, ये बयान और वो बयान, आप देखें तो सही लोगों की हालत क्या है। पीटीआई के एक रहनुमा से
کروائی گئی اسی طرح کی پریس کانفرنس، اور دوسری طرف اس کے چھوٹے بیٹے کو جو کم سن ہے 15 سال کا ہے یا کتنے 16 سال کا یہ بتا رہے تھے کہ اس کو باندھ کر مارا جا رہا تھا، اس کی چیخیں سنائی جا رہی تھی کہ آپ جاؤ پریس کانفرنس کرو۔ بھائی جب لوگوں کی عزتوں کے اوپر بات آ جائے گی، جب لوگوں کو آپ کو یہ کہا جائے گا کہ آپ کی ماں کو، آپ کی بیوی کو، آپ کی بہن کو ننگی کریں گے اور اس کی ویڈیو بنائیں گے ہم، اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو فوری طور پر ایک پریس کانفرنس کریں۔ اس طرح کی صورتحال میں تو بہت پہلے خان صاحب یہ بیان دے چکے تھے، انہوں نے کہا بھائی اگر آپ کے اوپر اس قسم کا جس کے اوپر بھی ظلم ہو رہا ہے تو آپ وہ جو بھی بولتے ہیں آپ وہ بیان دے دیں، چاہے وہ میرے خلاف بھی ہو تو آپ دے دیں بیان، تاکہ آپ کے اوپر کم از کم یہ جو انتہائی ظلم ہے، انتہائی جبر ہے، یہ تو نہ ہو سکے۔ ہم اس ملک میں رہ رہے، کہاں ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، کدھر گیا مطلب ہے انصاف، کدھر گیا قانون، کدھر گئی عدالتیں؟ ہمارے ملک میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ غریب آدمی تو اس وقت مر رہا ہے، بھوک سے مر رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن ادھر لوگ لگے ہوئے ہیں کہ جی آپ آئیں اور پریس کانفرنس کریں خان صاحب کے خلاف بس اور جائیں۔ ظلم کی یہ انتہا ہے۔ عمران ریاض کے ساتھ کیا کیا انہوں نے، کس حالت میں لا کر چھوڑا اس کو، 22 کلو وزن اس کا کم ہو گیا، بولنے کی صلاحیت اس کی ختم ہو گئی، کس طرح کی کنڈیشن میں اس کو لا کر چھوڑا انہوں نے۔ اور مزید جو لوگ ہیں اس طرح محمود رشید صاحب ہیں، عمر چیمہ صاحب ہیں، صنم جاوید ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، کتنے نام عملے ہیں جن کے اوپر پچھلے 5-6 مہینے سے ظلم اور جبر کے جو ہے وہ پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ ریاست اپنی خواتین سے خوف زدہ ہے، تو آپ یہ تو بتائیں کہ آگے کیا ہوگا، اس ملک کا کیا ہوگا؟ اللہ ہی حافظ ہے۔ لوگ اس وقت جو ہے وہ خودکشی کے اوپر مجبور ہیں اور مار رہے ہیں، اکانومی ختم ہو چکی ہے، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بالکل خراب ہے، اور یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ یہ ظلم اور پریس کانفرنس اور یہ سارے سسٹم جو ہے وہ یہ کرا رہے ہیں۔ صحافیوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے کوئی نونز بنائیں، صحافتی جتنی بھی تنظیمیں، ہم ان سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ کیا ہے کہ کوئی اس طرح کا ہو سکتا ہے کہ صحافی اپنا پلیٹ فارم دے، جو بندہ اغوا شدہ ہو، جس کے اوپر کوئی کیسز ہوں، کوئی بندہ قیدی ہے، کسی کے اوپر کوئی کسی قسم کے الزامات ہیں، وہ کوئی ان کو صحافی اس طرح کا پلیٹ فارم دے سکتا ہے کہ وہ یہ پلیٹ فارم اس کو دے اور اس کے بعد جی بس وہ کیا فارغ ہے۔ اب جس کے اوپر بھی جو اس طرح کی الزامات لگیں وہ کسی صحافی کو بلائے، اس کے گھر میں ایک چائے کی پیالی پی اور اس کے سارے کیسز معاف ہو جائیں گے۔ تو کیا کریں گے؟ یہ تو انوسنٹ لوگ ہیں، یہ سیاسی لوگ ہیں، یہ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ تو ایک نظریے کو سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں، تو پھر جتنے بھی ڈاکو ہیں، جتنے چور ہیں، جتنے بدماش ہیں، جیلیں بھری ہوئی ہیں، تو یہ صحافیوں کو چاہیے کہ وہ یہ سب کے ساتھ ایسا ہی کریں کہ اپنے گھر بلائیں، ان کو چائے پلائیں اور ان سے کوئی اس طرح کا بیان لیں، اور اس کے بعد بولے کہ جتنی یہ چوریاں ہم نے کی تھی ہمیں خان صاحب نے کہا تھا، یہ ہم نے 50 قتل کیے ہمیں خان صاحب نے کہا تھا، یہ ہم نے ڈاکے مارے ہمیں خان صاحب نے کہا تھا، یہ ہم نے منشیات فروشی کی تھی ہمیں خان صاحب نے کہا تھا، یہ ہم نے قانون توڑا تھا ریاست کا، یہ ہمیں خان صاحب نے کہا تھا، تاکہ وہ سارے قیدی جو ہیں وہ تو رہا ہو سکیں، ان کی رہائی بھی عمل میں آ سکے۔ یہ تو بہت آسان فارمولہ ہے۔ ہمارے جتنے بھی اس وقت صحافی بھائی ہیں ان کو یہ بات سوچنی پڑے گی، ان کی اپنی کریڈیبلٹی کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ یہ اس کے اوپر سوچ بچار کریں کہ وہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں، اپنی صحافت کو کس طرف خاص طور پر لے کے جا رہے ہیں۔ اور یہ جتنے بھی بیانیے بنانے کی کوشش کر رہے ہیں نا، ان کے بیانیے نا دبڑ دوس کر دی ہیں والدہ محترمہ نے۔ عثمان ڈار کی والدہ کا بیان سن لیں، خواجہ آصف کے ایمان کے اوپر کہا جاتا ہے کہ وہ سارا سسٹم یہ ظلم اور بربریت عثمان ڈار کے اوپر ہوئی ہے۔ نون لیگ کے پاس تو ووٹ تو ہے نہیں، وہ کہتے ہیں تاکہ کوئی الیکشن لڑنے والا ہو ہی نہیں، ہم اکیلے ہوں اور ہم جیت جائیں، یہ پھر بھی نہیں جیت پائیں گے، یہ جو مرضی کر لیں یہ پھر بھی نہیں جیت پائیں گے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تاکہ نہ عثمان ڈار ہو، نہ کوئی الیکشن لڑنے والا ہو، اور دوسری طرف اس کی والدہ محترمہ کا بیان سن لیں، ٹاپ ٹرینڈ کر رہے اس وقت۔ 80 سال کی خاتون نہیں گری، 80 سال کی خاتون نہیں ٹوٹی، یہ لوگوں کے اندر کا غصہ ہے، اس کو ریاست کو بھی سمجھنا چاہیے، اس کو اداروں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ جتنا آپ ظلم کرتے ہیں لوگوں کے دلوں میں اتنی نفرت پیدا ہوتی ہے۔
80 سال کی بوڑھی والدہ محترمہ، انہوں نے عثمان ڈار خواجہ آصف کو چیلنج کیا ہے کہ عثمان ڈار کو گن پوائنٹ کے اوپر آپ لوگوں نے اسٹیٹمنٹ دلوایا ہے، اس سے تو سیاست آپ نے چھڑوا دی، میں نے سیاست نہیں چھوڑی، میں خواجہ آصف کے مقابلے میں الیکشن لڑوں گی اور جیت کر دکھاؤں گی۔ گلگت بلتستان میں کیا ہوا تھا، آپ نے ایک وزیر اعلیٰ کو نائل کر دیا، اس کے بوڑھے باپ نے الیکشن لڑا اور ڈبل مارجن سے وہ جیت گیا۔ تو یہ خاتون، یہ جو والدہ محترمہ عثمان ڈار کی، یہ بھی انشاءاللہ تعالی ڈبل مارجن سے جیتیں گے۔ تو اس لیے ہمیں عثمان ڈار کے اوپر کسی کو کوئی گلہ نہیں ہے، ہم اس کی مجبوریاں، تشدد، ظلم، بربریت یہ سب سمجھتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا کیا ظلم کیا گیا ہوگا۔ تو اگر اس نے یہ بیان اس طرح کے دیے ہیں تو اس کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ کورٹ میں نہ عوام اس کو سمجھتی۔ لیکن دوسری طرف عوام ہے جس کا غصہ بڑھتا ہی جا رہا ہے، جس میں نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو تمام اداروں کو بھی اور ملک کو بھی اور ریاست کو بھی اس کے اوپر سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ اس طرح کا ظلم اور بربریت کیوں کر رہے ہیں۔ السلام علیکم، اگلے ولاگ میں انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔